तेरी सुन्नतों पे चल कर मेरी रूह जब निकल कर चले तुम गले लगाना मदनी मदीने वाले الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد المرسلين اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الصلاة والسلام عليك يا رسول الله وعلى اليك واصحابك يا حبيب الله الصلاة والسلام عليك يا نبي الله وعلى اليك واصحابك يا نور الله میٹھے میٹھے اسلامی بھائیوں اور مدنی چینل کے ناظرین, مدنی چینل کا سلسلہ ہے, یہ بھی نبی پاک علیہ الصلاۃ والسلام کی سنت ہے. آج ایک نہیں دو سنتوں پر ہم نے بات کرنی ہے, اور یہ دو سنتیں بہت ہی خوبصورت, بہت پیاری اور محبتوں کو بڑھانے والی ہے. نارملی ان سنتوں پر تھوڑا سا دھیان کم ہو جاتا ہے, لیکن اگر اس پر توجہ دے کر اپنا لی جائیں تو زندگی بہت آسان ہو سکتی ہے. پہلی سنت کون سی ہے, وہ عادت کریمہ کون سی ہے؟ آئیے اس سے پہلے ہم ایک واقعہ سنتے ہیں, نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام کے دور کا واقعہ ہے. ماجرا یہ ہے کہ حضرت عبداللہ بن سلام رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں کہ جب اللہ تعالی نے زید بن سعنہ کی ہدایت کا سامان فرمایا تو زید بن سعنہ نے کہا کہ میں نے جب حضور اقدس علیہ الصلوۃ والسلام کے روئے انور کی زیارت کی تو اسی وقت آپ میں نبوت کی تمام علامات کو پہچان لیا. یاد رہے ناظرین, زید بن سعنہ اس زمانے میں یہودیوں کے بہت بڑے عالم تھے. اچھا, وہ کہتے ہیں کہ البتہ دو علامتیں ایسی تھیں جس کی مجھے خبر نہ تھی کہ وہ آپ علیہ الصلوۃ والسلام میں ہیں یا نہیں. ایک یہ کہ آپ علیہ الصلوۃ والسلام کا حلم, آپ کی بردباری, وہ آپ کے غضب پر سبقت لے جاتا ہے, اور دوسری یہ کہ آپ علیہ الصلوۃ والسلام کے ساتھ جتنا جہالت کا برتاؤ کیا جائے آپ علیہ الصلوۃ والسلام کا حلم اتنا ہی بڑھتا جاتا ہے. کہتے ہیں میں موقع کی تلاش میں رہا تاکہ آپ علیہ الصلوۃ والسلام کا حلم, صبر, تحمل یہ سب دیکھ سکوں. ایک دن نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام اپنے حجرے سے باہر تشریف لائے اور حضرت مولا علی کرم اللہ تعالی وجہ الکریم بھی آپ کے ساتھ تھے کہ دیہاتی جیسا ایک شخص اپنی سواری پر آپ علیہ الصلوۃ والسلام کے پاس حاضر ہوا اور عرض کی, فلاں قبیلے کی بستی میں رہنے والے قحط اور خشک سالی کی مصیبت میں مبتلا ہیں, میں نے ان سے کہا کہ اسلام قبول کر لو تو تمہیں کثیر رزق ملے گا. انہوں نے اسلام قبول کر لیا. یا رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم, مجھے ڈر ہے کہ جس طرح وہ رزق ملنے کی امید پر اسلام میں داخل ہوئے کہیں وہ رزق نہ ملنے کی وجہ سے اسلام سے خارج نہ ہو جائیں. اگر ممکن ہو تو ان کی طرف کوئی ایسی چیز بھیج دیں جس سے ان کی مدد ہو جائے. پیارے آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے اس شخص کی طرف دیکھا اور پھر مولا علی کرم اللہ تعالیٰ وجہ الکریم کو دکھایا تو انہوں نے عرض کی, یا رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم, اس میں سے کچھ باقی نہیں بچا. زید بن سعنہ کہتے ہیں کہ میں نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام کے قریب ہوا اور کہا کہ اے محمد صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم, کیا آپ ایک مقررہ مدت تک فلاں قبیلے کے باغ کی معین مقدار میں کھجوریں مجھے بیچ سکتے ہیں؟ آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا, اے یہودی, ایسے نہیں, میں ایک مقررہ مدت تک اور معین مقدار میں کھجوریں تمہیں بیچوں گا, یعنی ایک پرٹیکولر تعداد بھی کھجوروں کی طے کی گئی, لیکن کسی باغ کو خاص نہیں کروں گا. زید بن سعنہ کہتے ہیں میں نے کہا ٹھیک ہے. چنانچہ ایک مقررہ مدت تک معین مقدار میں, یعنی پرٹیکولر ایک اماؤنٹ آف جو ڈیٹس تھی وہ ڈیسائیڈ ہو گئی اور اس کھجوروں کے بدلے 80 مسکال سونا پیارے آقا علیہ الصلوۃ والسلام کو زید بن سعنہ کہتے میں نے دے دیا. ماجرا وہ دیکھ رہے تھے کہ پیسوں کی ضرورت ہے, کچھ دینا ہے, بظاہر کچھ ہے نہیں, تو کھجوروں کا سودا کر کے سونا دے دیا. آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے وہ سونا اس شخص کو دے دیا اور فرمایا, جاؤ اور جا کر لوگوں میں تقسیم کر دو, ان کی مدد کرو تاکہ وہ اسلام پر پختہ رہیں. زید بن سعنہ کہتے ہیں مدت پوری ہونے میں جب 2 یا 3 دن رہ گئے تو میں نے مسجد میں نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام کا دامن اقدس پکڑ کر بڑی تیز نگاہیں سے دیکھتے ہوئے کہا کہ اے محمد, میرا حق ادا کرو. اے عبد المطلب کے خاندان والوں, تم سب کا یہی طریقہ ہے کہ لوگ ہمیشہ لوگوں کا حق پورا کرنے میں دیر لگاتے ہو اور ٹال مٹول کرنا تم لوگوں کی عادت بن چکی ہے. معاذ اللہ, نبی پاک سے یہ انداز, اور پیارے آقا کے گویا پورے خاندان کے اوپر ایک انہوں نے
کلیم کھڑا کر دیا، حالانکہ خود کہہ رہے ہیں کہ ابھی پیسے کا ٹائم پورا ہونے میں بھی وقت باقی تھا۔ اس دوران حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہتے میری طرف دیکھا اور ان کے چہرے پر آنکھیں جو تھی وہ گھوم رہی تھی، وہ غضب میں تھے۔ انہوں نے جلال بھری نظروں سے دیکھتے ہوئے مجھ سے فرمایا، اے دشمن خدا، کیا رسول خدا علیہ السلام سے اس طرح بات کی جاتی ہے؟ ایسی حرکت کر رہے ہو؟ خدا کی قسم جس نے انہیں حق کے ساتھ بھیجا ہے، اگر مجھے نبی پاک علیہ السلام کا لحاظ نہ ہوتا تو میں ابھی اپنی تلوار سے تیرا سر اڑا دیتا۔ رسول کریم علیہ السلام نے بڑے پرسکون انداز میں حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی طرف دیکھا اور مسکرائے اور فرمایا، ہم دونوں کو اس کے علاوہ کی چیز کی زیادہ ضرورت تھی کہ تم مجھے اچھے طریقے سے ادائیگی کا کہتے اے عمر، اور اسے اچھے انداز میں مطالبے کا کہتے۔ یعنی حضرت عمر کی گویا تربیت فرما رہے ہیں کہ اے عمر، تمہیں یہ انداز اختیار نہیں کرنا چاہیے تھا، مجھے کہتے کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اس کا حق ادا کر دیجئے، اسے کہتے کہ اچھے طریقے سے حق کا مطالبہ کرو۔ اے عمر، اب تم اس کا حق بھی ادا کرو۔ یعنی پیارے آقا نے فرمایا کہ جتنی کھجوریں یہ مانگ رہے ہیں ہمارے مال میں سے اسے دے دو، اور 20 سا کھجوریں جو ہیں زیادہ دے دو۔ یہ بڑی عجیب بات تھی کہ جو حق ہے وہ دینے کے بعد ایکسٹرا کھجوریں بھی دی جائیں۔ زید بن سانہ رضی اللہ عنہ کہتے ہیں کہ جب حضرت عمر میرے پاس زیادہ کھجوریں لے کر آئے تو میں نے کہا، اے عمر، مجھے یہ زیادہ کھجوریں کیوں دی جا رہی ہیں؟ تو حضرت عمر نے فرمایا کہ مجھے رسول پاک علیہ السلام نے حکم دیا ہے، جو میں نے تمہیں ڈانٹا تھا، تو تیز نظروں سے دیکھا تھا، اس کے بدلے اتنی کھجوریں جو ہیں میں تمہیں زیادہ دے دوں۔ اللہ اکبر۔ اب میں نے کہا کہ اے عمر، تم مجھے جانتے ہو میں کون ہوں؟ میں زید بن سانہ ہوں۔ حضرت عمر کہتے، تم وہی ہو جو یہودیوں کے بہت بڑے عالم کہلاتے ہو؟ کہاں۔ حضرت عمر کہتے، تمہیں معلوم نہیں کہ نبی پاک سے بات کیسے کی جاتی ہے؟ تم نے کیا انداز اختیار کیا تھا؟ تو زید بن سانہ کہتے ہیں کہ عمر، ماجرا یہ ہے کہ جب میں نے نبی پاک کا چہرہ دیکھا تھا نا، جو میں نے اپنی کتابوں میں علامات پڑھی تھیں آخری نبی کی، وہ سب ان میں دیکھ لی تھی، مگر دو علامتوں کو چیک کرنا باقی تھا کہ ان کے ساتھ جتنی جہالت کی جائے گی ان کا حلم اتنا ہی بڑھتا جائے گا، ان کے غضب پر ان کا حلم سبقت لے جاتا ہے۔ اللہ اکبر۔ اے عمر، میں نے ان کے ساتھ بڑی جہالت کا برتاؤ کیا، مگر میں جہالت کرتا رہا، وہ حلم بڑھاتے رہے، وہ مسکراتے رہے، انہوں نے صبر کا مظاہرہ کیا۔ اے عمر، تم گواہ ہو جاؤ، میں نے جان لیا ہے کہ یہ اللہ کے آخری نبی ہیں، اور آج میں اسلام کے دین ہونے اور محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے رسول ہونے پر راضی ہوں۔ اے عمر، میں بہت مالدار ہوں، گواہ ہو جاؤ کہ میں نے اپنا آدھا مال نبی پاک علیہ السلام کی امت پر صدقہ کر دیا۔ پھر حضرت زید رضی اللہ تعالیٰ عنہ سرکار دو عالم علیہ السلام کی بارگاہ میں حاضر ہوئے اور کہا، میں گواہی دیتا ہوں، اللہ تعالیٰ کے سوا کوئی معبود نہیں، اور محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم اللہ کے بندے اور رسول ہیں۔ ناظرین، سنا آپ نے کہ یہ ہے میرے آقا علیہ الصلوۃ والسلام۔ بردباری، حلم، یہ بھی نبی پاک کی سنت ہے۔ سامنے والا جہالت کا برتاؤ کرے، تبھی تو ہمارے حسن اخلاق کا امتحان شروع ہوتا ہے، تبھی تو ہمارے ٹالرنس کا، برداشت کا امتحان شروع ہوتا ہے۔ لیکن اس وقت ہی لوگ آپے سے باہر ہو جاتے ہیں۔ ہمارا پیارا قرآن ہمیں اس بارے میں کیا رہنمائی دیتا ہے؟ ادفع باللتی ہی احسن فإذا الذی بینک وبینہ عداوة کأنہ ولی حمیم وما یلقاها الا الذین صبروا وما يلقاها إلا ذو حظ عظيم۔ ترجمہ کنز ایمان، اے سننے والے، برائی کو بھلائی سے ٹال، جبھی وہ کہ تجھ میں اور اس میں دشمنی تھی ایسا ہو جائے گا جیسا کہ گہرا دوست، اور یہ دولت نہیں ملتی مگر صابروں کو، اور اسے نہیں پاتا مگر بڑے نصیب والا۔ سبحان اللہ۔ اگر حکمت سے بات کی جائے تو دشمن دوست بن سکتا ہے، مگر یہاں اجلت میں، غصے میں، جھگڑے میں ہم دوست کو دشمن بنا بیٹھتے ہیں۔ نرمی، حلم، بردباری، یہ وہ سنت ہے جو اپنا لی جائے تو دشمن کو دوست بنایا جا سکتا ہے، مگر آج ماجرا یہ ہے کہ ہم دوست کو دشمن بنا بیٹھتے ہیں۔ کچھ احادیث سنتے ہیں۔ حضرت سیدنا علی بن ابو طالب رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ نبی مکرم نور مجسم رسول اکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے فرمایا، بے شک بندہ حلم یعنی بردباری کے ذریعے
دن کو روزہ رکھنے والے اور رات کو قیام کرنے والے کا درجہ پا لیتا ہے. اللہ اکبر. صرف بردباری ہو تو روزہ دار اور رات بھر عبادت کرنے والے کا درجہ مل جاتا ہے. حضرت سیدنا عبادہ بن ثابت رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے، شہنشاہ مدینہ قرارِ قلب و سینہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کا فرمان، کیا میں تمہیں ایسے عمل کے بارے میں نہ بتاؤں جس کے سبب اللہ پاک درجات بلند فرماتا ہے؟ صحابہ کرام نے عرض کی، یا رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم ضرور فرمائیے. فرما، جو تمہارے ساتھ جہالت کا برتاؤ کرے اس کے ساتھ بردباری سے پیش آؤ، اور جو تم پر ظلم کرے اسے معاف کر دو، اور جو تمہیں محروم کرے اسے عطا کر دو، اور جو تم سے قطع تعلق کرے اس کے ساتھ صلہ رحمی کرو. سبحان اللہ، یہ درجوں کو بلند کرنے والے کام ہیں. اللہ کرے کہ یہ عادتیں ہمارے اندر آ جائیں. حضرت سیدنا سہل بن سعد رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہے، نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا، بردباری اللہ کی طرف سے ہے اور جلد بازی شیطان کی طرف سے ہے. سوچئے، ہمارے اندر فوری ری ایکٹ، ٹٹ فور ٹیٹ، جیسے کو تیسا، ارے میں بتاتا ہوں، ابھی بتاتا ہوں، ابھی بتاتا ہوں. یہ جلدی جواب دینا، فوراً بدلہ لینا، فوراً ری ایکشن کرنا، یہ بعض اوقات بربادی لاتا ہے. وہ کچھ انسان کہہ جاتا ہے کہ ساری زندگی پھر افسوس کرتا ہے. ایک بات یاد رکھیے گا ناظرین، تلوار کا جو وار ہے نا وہ ٹھیک ہو جاتا ہے، الفاظ کا جو وار ہے، زبان کا جو وار ہے وہ دل سے پھر نہیں نکلتا، دل کرچی کرچی ہو جاتا ہے. آپ جب غصے میں ہیں، آپ تکلیف میں ہیں، پلیز اپنی زبان کو روک لیں، کیونکہ شاید آپ وہ کہہ جائیں گے. ایک کال میں نے پڑھا تھا کہ برے موڈ اور سخت الفاظ کو جمع نہ کرو، کیونکہ جب موڈ اچھا نہیں ہوتا نا تو الفاظ بھی اچھے نہیں نکلتے. تو آپ اس وقت خاموش ہو جائیں، تھوڑے عرصے بعد جب آپ کا موڈ ٹھیک ہو جائے گا، غصہ اتر جائے گا، اب آپ جب بات کریں گے نا تو بڑی سلجھی ہوئی اور سمجھداری والی بات کریں گے. بہرحال، اللہ کے رسول، رسول مقبول بی بی آمنہ کے گلشن کے مہکتے پھول صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے بارگاہ الہی میں دعا فرمائی، اور وہ دعا کیا ہے؟ سبحان اللہ، اللہم اغننی بالعلم وزینی بالحلم واکرمنی بالتقوی وجملنی بالعافیہ. ترجمہ کیا ہے؟ اے اللہ پاک، مجھے علم کے ساتھ غنا، بردباری کے ساتھ زینت، تقوی کے ساتھ عزت، اور عافیت کے ساتھ خوبصورتی عطا فرما. اللہ یہ پیاری دعا ہمارے حق میں بھی قبول فرمائے، ہمیں بھی یہ پیاری عادت اپنانا نصیب ہو جائے. نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام نے ایک بڑی پیاری حدیث پاک ہے، میرے آقا فرماتے ہیں، اللہ پاک کے ہاں بلندی تلاش کرو. صحابہ کرام نے عرض کی، یا رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم، وہ کیا ہے؟ آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا، جو تم سے تعلق توڑے اس سے تعلق جوڑو، جو تمہیں محروم کرے اسے عطا کرو، جو تم سے جہالت کا سلوک کرے اس کے ساتھ بردباری سے پیش آؤ. سبحان اللہ، سبحان اللہ. اللہ کرے کہ اللہ پاک ہم سب کو بھی یہ پیاری عادت نصیب فرمائے. بہت ساری احادیث اس بارے میں ملتی ہیں ناظرین. ایک بزرگ کا اور انداز کیا تھا، حضرت سیدنا احنف بن قیس رحمت اللہ تعالیٰ علیہ سے پوچھا گیا، آپ نے بردباری کس سے سیکھی؟ فرمایا، حضرت سیدنا قیس بن عاصم رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے پوچھا گیا ان کی بردباری کس درجے کی تھی. فرمایا، ایک دن میں حضرت سیدنا قیس بن عاصم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے گھر میں بیٹھا ہوا تھا، آپ کی خادمہ آئی، اس کے ہاتھ میں ایک سیخ تھی جس پہ بھنا ہوا کباب تھا، وہ سیخ اس کے ہاتھ سے چھوٹ کر ان کے بچے پر گری، اور جس کی وجہ سے بچے کا انتقال ہو گیا. خادمہ پر دہشت طاری ہو گئی کہ میرے ہاتھ سے حضرت کا بچہ ہلاک ہو گیا. آپ نے فرمایا، اس کا خوف دور ہوگا جب یہ آزاد ہوگی. چنانچہ آپ نے خادمہ سے فرمایا، تم آج آزاد ہو، آج کے بعد تم آزاد ہو، تم پر کوئی دعویٰ، کوئی حرج نہیں ہے. یہ کیسا حلم تھا! آج ملازم برتن توڑ دے لوگ تھپڑ مار دیتے ہیں، کوئی غلطی بیچارے سے ہو جائے گالیاں نکالتے ہیں، نوکری سے نکال دیتے ہیں، کوئی معاف کرنے کے لیے تیار نہیں ہے. غلطی پر بھی جہالت کا عروج ہوتا ہے، حلم نہیں ہے، بردباری نہیں. ناظرین، یہ بھی نبی پاک کی سنت ہے. ملازم کی کہاں بات کروں، لوگ اپنی زوجہ کو نہیں چھوڑتے، بات بات پر گالیاں نکالتے ہیں، تھپڑ مارتے ہیں، ذلیل کرتے ہیں. یاد رکھیے، وہ بھی انسان ہے، غلطی اس سے بھی ہو سکتی ہے. کمپیوٹر سے میں نے اور آپ نے شادی نہیں کی ہے، کمپیوٹر میں بھی پرابلم ہو جاتی ہے، مگر یہ تو پھر بھی انسان ہے. لیکن ہر چھوٹی بات پر سزا دینا، ہر چھوٹی بات پر ذلیل کرنا، ہر غلطی کو پکڑنا، یہ عادت نکال دیجئے. کچھ معافی کا ذہن ہو، کچھ حلم اور بردباری بھی ہو، کہیں ایسا نہ ہو کہ اگر رب کریم نے میری اور آپ کی ہر خطا پر ہمیں پکڑنا شروع کیا
ہم وہاں کیا جواب دیں گے؟ ضرور اس بات پر سوچئے گا، اپنے اندر ٹالرنس لائیے، پیشنس لائیے، حلم اور بردباری نبی پاک کی شاندار سنت ہے، اس کو اپنی ذات کا حصہ بنائیے، کیونکہ یہ بھی نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام کی سنت ہے۔ ناظرین، اسی سلسلے میں آج ہم ایک اور سنت رسول کی بات بھی کریں گے، اور وہ بڑی پیاری سنت ہے۔ خیر، سنتیں تو ساری ہی بہت پیاری ہیں، مگر اس سنت سے محبتوں میں بڑا اضافہ ہوتا ہے۔ بڑا خوبصورت فرمان ہے، تحفہ دو اس سے محبت بڑھتی ہے۔ سبحان اللہ، محبتوں کو بڑھانے کا فارمولا ہے کہ انسان اللہ کی رضا کے لیے کسی کو تحفہ پیش کیا کرے۔ حضرت عبدالحق محدث دہلوی رحمۃ اللہ تعالی فرماتے ہیں، جب نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام کسی محتاج کو ملاحظہ فرماتے تو اپنا کھانا پینا تک اٹھا کر عنایت فرما دیتے، حالانکہ اس کی آپ کو بھی ضرورت ہوا کرتی۔ آپ کی عطا مختلف قسم کی ہوتی، جیسے کسی کو تحفہ دیتے، کسی کو کوئی حق عطا فرماتے، کسی سے قرض کا بوجھ اتار دیتے، کسی کو صدقہ عنایت فرماتے، کبھی کپڑا خریدتے اور اس کی قیمت ادا کر کے وہی کپڑا اسی کپڑے والے کو تحفے میں دے دیا کرتے، کبھی قرض لیتے اور اپنی طرف سے اس کی مقدار سے زیادہ عطا فرما دیتے، کبھی کپڑا خرید کر اس کی قیمت سے زیادہ رقم عنایت فرماتے، اور کبھی ہدیہ قبول فرماتے اور اس سے کئی گنا زیادہ انعام عطا فرما دیتے۔ سبحان اللہ، سیدی اعلی حضرت لکھتے ہیں نا، واہ کیا جود و کرم ہے شہ بطحا تیرا، نہیں سنتا ہی نہیں مانگنے والا تیرا، میرے کریم سے گر قطرہ کسی نے مانگا، دریا بہا دیے ہیں در بے بہا دیے ہیں۔ آقا علیہ الصلوۃ والسلام اتنا عطا فرماتے کہ سبحان اللہ، سامنے والا بھی حیران ہو جاتا۔ بہرحال، بہت خوبصورت احادیث اس بارے میں ہیں۔ میرے آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا، مصافحہ کیا کرو کینہ دور ہوگا، اور تحفہ دیا کرو محبت بڑھے گی اور بغض دور ہوگا۔ حضرت عطا بن یسار رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہے کہ رسول کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے حضرت عمر بن خطاب کو تحفہ بھیجا تو حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے لوٹا دیا۔ نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام نے ان سے فرمایا، تم نے تحفہ کیوں لوٹا دیا؟ عرض کی، یا رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم، آپ نے نہ فرمایا تھا کہ ہمارے لیے بہتر ہے کہ کسی سے کچھ نہ لیں؟ تو پیارے آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا، وہ مانگنے کی بات تھی، اور جو چیز بغیر مانگے ملے وہ تو رزق ہے جو اللہ عز و جل تمہیں دیتا ہے۔ تو حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے عرض کی، اس ذات کی قسم جس کے قبضۂ قدرت میں میری جان ہے، میں کبھی کسی سے کچھ نہ مانگوں گا، اور جو بغیر مانگے ملے گا تو لے لیا کروں گا۔ سبحان اللہ، ایک بار نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام کی بارگاہ میں وفد بنی برہ کے لوگ آئے، جس میں 13 افراد تھے۔ ان کا سردار حارث بن عوف بھی اس وفد میں شامل تھا۔ ان سب لوگوں نے اسلام قبول کیا اور قحط کی شکایت کی، اور حضور سے عرض کی کہ حضور بارش کے لیے دعا فرمائیں۔ نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام نے ان لفظوں کے ساتھ دعا مانگی کہ اللہم اسقهم الغیث، یعنی اے اللہ ان لوگوں کو بارش سے سیراب فرما دے۔ پھر آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے حضرت بلال کو حکم دیا کہ ان میں سے ہر شخص کو 10-10 اوقیہ چاندی اور 400 درہم انعام اور تحفے کے طور پر عطا کریں۔ اور آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے ان کے سردار حضرت حارث بن عوف رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو 12 اوقیہ چاندی کا شاہانہ عطیہ مرحمت فرمایا۔ تو یہ ہے میرے آقا کی بڑی پیاری سنت مبارک۔ تو کچھ نہ کچھ تحائف دیتے رہنے کی عادت ہونی چاہیے۔ اور یہاں ایک اور انداز بھی نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام کا ہے کہ چند ایسے تحفے ہیں کہ جب کوئی دے تو اسے ضرور قبول کرنا چاہیے، یہ بھی سنت ہے۔ کوئی دودھ کا تحفہ پیش کرے، تکیہ پیش کرے، عطر کا تحفہ پیش کرے، تو اس طرح کی چیزیں اگر کوئی تحفے میں پیش کرتا ہے تو اسے قبول کرنا چاہیے، اسے واپس نہیں لوٹانا چاہیے۔ بہرحال، اللہ کریم سے دعا ہے کہ رب کریم نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام کی ان پیاری سنتوں پر ہمیں عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ ناظرین، گفٹ دینے کا سلسلہ تو ہوتا ہے، لوگ ایک دوسرے کو گفٹ دیتے ہیں، لیکن اگر اس میں نیت یہ ہو جائے کہ یہ بھی نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام کی سنت ہے۔ بعض اوقات تو گفٹ مطلب کے طور پر دیا جاتا ہے، کبھی کبھی معاذ اللہ رشوت کے طور پر دیا جاتا ہے، اپنا کام نکلوانے کے لیے دیا جاتا ہے۔ تو ہر تحفہ ثواب نہیں ہے، اس میں نیت کیا ہے؟ اگر اللہ نہ کرے کوئی نیت فاسدہ ہے تو گناہ ملے گا، لیکن اگر سنت کی نیت ہے، مسلمان کے دل میں خوشی داخل کرنے کی نیت ہے، اللہ کی رضا کی نیت ہے، تو سبحان اللہ، تحفہ دینے پر بھی ثواب ملے گا۔ اللہ پاک ہمیں نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام کی سنتوں پر عمل کرنے کا جذبہ نصیب فرمائے، سنتوں کا پیکر بنائے، اور ہماری ذات سے کبھی کسی کو تکلیف نہ پہنچے۔ اللہ کرے سنتوں کے ایسے حقیقی پیکر بن جائیں کہ دکھنے میں بھی سنتوں کے پیکر ہوں، اور ہمارے کردار سے بھی سنتوں کی پیاری پیاری
مہک آتی رہے. آمین. بجاہ نبی الامین صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم. مدری چینل دیکھتے رہیے. اگلے سلسلے میں نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام کی ایک اور پیاری سنت لے کر حاضر ہوں گے. صلوا علی الحبیب صلی اللہ تعالیٰ علی محمد صلی اللہ علیہ وسلم. تیری سنتوں پہ چل کر میری